معزز ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو پہنچ سکے آپ تک سب سے پہلے۔ ایم کیو ایم کے قائد تحریک جناب خالد محمود صدیقی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ الیکشن ہو گئے، ان کو 4 سیٹیں مل گئیں، مہاجر نام پر انہوں نے ووٹ لے لیا، 300 سے زائد مہاجر مائیں اپنی لاپتہ بچوں کو ڈھونڈ رہی ہیں اس کراچی میں، ہزاروں لوگ بے گناہ جیلوں میں سڑ رہے ہیں اس شہر میں، کہ نوجوانوں کو ایک دفعہ کی عام معافی، جس طرح سے بلوچستان کو، جس طرح سے بلوچستان میں پہاڑوں سے اتار کر اینٹی ایئر کرافٹ گنے لے کر نوجوانوں کو معاف کیا گیا، اس طرح سے خالد مقبول صاحب، قائد تحریک ایم پی ایم خالد مقبول صاحب، اس شہر کے مہاجر نوجوانوں کو بھی ایک دفعہ عام معافی دلوائیں۔ شکریہ خالد مقبول کے بھی بینر لگوائیں، اگر خالد مقبول صدیقی قائد تحریک ایم کیو ایم خالد مقبول صدیقی نے بھی اگر یہ کام، یہ مقدمہ پیش کیا، یقین جانے پی ایس پی پورے شہر بھر میں ان کے لیے بھی شکریہ خالد مقبول صدیقی کے بھی بینر لگوائیں گے انشاءاللہ تعالی۔